बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो इंतहाई एक हसास तरीन स्टोरी है। मेरे ख्याल में एक माँ के सामने उसके 14 माह के बच्चे को मारा गया, फिर उसी माँ से ज़्यादती की गई और फिर उसी माँ को भी मौत के घाट उतार दिया गया। नाज़रीन, ये स्टोरी का मुद्दा है, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे कि ये वाक़या कहाँ का है और ये कब पेश आया। नाज़रीन, रावलपिंडी के इलाका है महोरा महोटा, एक जंगल टाइप एरिया है, तो उस एरिया में ये वाक़या पेश आया। नाज़रीन, सवाल ये है कि ये हम एज अ इंसान, बतौर इंसान हम क्या कर रहे हैं। 14 माह के बच्चे को उसकी मां के सामने मारा गया, छुरियों के वार करके उसको अब्दी नींद सुला दी गई, फिर उसी मां से ज्यादती की गई और फिर उसी मां को उसी बच्चे के साथ अब्दी नींद सुला दी गई। ये हम बतौर इंसान क्या कर रहे हैं, यानी इंसान इतना घिर चुका है। नाज़रीन, ये किसी और जगह का वाकया नहीं है, ये प्यारा पाकिस्तान का वाकया है। ये कोई पुराना वाकया नहीं है, ये कल का वाकया है। ये किसी दूर दराज के जंगल का वाकया नहीं है। पाकिस्तान के दारुल खिलाफा इस्लामाबाद के साथ रावलपिंडी का ये वाकया है। नाज़रीन, मैं यकीन माने मेरे पास इस वाक़े को बयान करने के लिए अल्फाज नहीं है कि मैं किस तरह इस वाक़े की मजम्मत करूं और ये स्टोरी किस तरह आप तक पहुंचाऊं। इंतहाई दर्दनाक स्टोरी है और मैं आप तक पहुंचाने का मकसद ये है कि हम अपने ज़मीर को झंझोड़ें कि हम बतौर मुसलमान, बतौर इंसान किधर जा रहे हैं। कभी किसी 8 से 5 साल की बच्ची के साथ ज्यादती हो जाती है, कभी किसी बच्चे के साथ ज्यादती हो जाती है, कभी कोई मौलवी ज्यादती करता है, कभी कोई प्रोफेसर ज्यादती करता है, कभी किसी स्कूल में किसी के साथ ज्यादती हो जाती है, कभी किसी मदरसे में किसी के साथ ज्यादती हो जाती है, कभी कोई बेटा माँ को कत्ल कर देता है, कभी कोई औरत अपने शोहर को किसी आशना के साथ मिलकर कत्ल कर देती है। यह हम मुसलमान बतौर मुसलमान क्या कर रहे हैं। नाज़रीन, इस पर तो बात होती रहेगी, तो अभी हम जाते हैं अपनी असल स्टोरी की तरफ। नाज़रीन, गदागर आपने देखे होंगे, शहरों में मुख्तलिफ शाहराहों पर, मुख्तलिफ चौकों पर, मुख्तलिफ अड्डों पर ये गदागर मौजूद होते हैं। गदागरी बिल्कुल बहुत गंदा पेशा है और ये बहुत बड़ा माफिया है। बिल्कुल, ये मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हैं, पूरा पाकिस्तान ये जानता है। ये बहुत बड़ा माफिया है। इनके मखसूस अड्डे होते हैं और इनका एक मालिक होता है। वो मालिक मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ जगहों पर खड़ा करके जाता है और फिर उसी जगह से लेकर उसको अपने घर तक पहुंचाता है। यानी यूं कह लीजिए कि वो बंदे रेंट पर लेता है और उन बंदों से फिर गदागरी करवाता है मुख्तलिफ शहरों पर, मुख्तलिफ चौकों पर, और फिर उनको अपने मुकर्ररा टाइम के बाद फिर उनको अपने घर पर छोड़ता है। यानी घर से लेकर भी आता है और फिर उनको घर पर छोड़ता भी है। तो नाज़रीन, इस वाक़े का ताल्लुक भी इसी कड़ी के साथ है। नसीमा बीबी उस खातून का नाम है जिसका मर्डर हुआ, जिसको मौत के घाट उतारा गया। वो एक गदागर है, लेकिन यह है कि एक वाजिद नामी बंदा था। वो इसके घर जाता है, यानी इस नसीमा बीबी के घर जाता है और घर जाकर इससे, इसके शोहर से, इसके बाकी जो घर वाले हैं, जो बाकी जो फैमिली है। अच्छा, आपको ये भी बता दूं कि जो इसकी फैमिली थी इस खातून की, वो अपनी मर्जी से इस खातून को गदागरी के लिए भेजती थी वाजिद के साथ। यानी वाजिद नामी वो बंदा था जो इसको लेकर आता था और मुख्तलिफ अड्डों तक, मुख्तलिफ चौकों पर, मुख्तलिफ शहरों पर वो खड़ा करता इनको और ये गदागरी करती और फिर इनको
وہ شام کو اپنے گھر چھوڑتا. نہ صرف ایک تھی, اور بھی بہت سی خواتین ہوتی ہیں, بچے ہوتے ہیں, بچیاں ہوتی ہیں, یہ سارے لوگ ہوتے ہیں. تو ان کا ایک ظاہر سی بات ایک مخصوص ڈیمانڈ ہوگی, ان کے ساتھ ان کا ایک ایگریمنٹ ہوگا, یوں کہہ لیجیے ایک معاہدہ طے پایا ہوگا. اس معاہدہ ہی کہہ سکتے ہیں, اور اس کو کیا کہہ سکتے ہیں کہ ایک دن کے آپ گداگری کریں گے تو اس کو مخصوص پیسے ان کو دیے جاتے ہوں گے, اس کا کچھ حصہ واجد کا ہوتا ہوگا اور کچھ جو مانگنے والے ہیں جو گداگری کرتے ہیں ان کا ہوتا ہوگا. یعنی ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جو ہے وہ کام کرتے ہیں. تو واجد ہر صبح یعنی اس نسیمہ بی بی اس عورت کے گھر آتا, اس وہاں سے لے جاتا اور پھر گداگری کرواتا مختلف چوکوں پر جہاں انہوں نے کھڑا ہونا ہوتا ہے. اور یہ چوک جو ہوتے ہیں وہ تبدیل بھی ہوتے رہتے ہیں, یعنی ان کے جو جگہ ہیں وہ تبدیل بھی ہوتے رہتے ہیں. اس کی وجہ سے یہ ہوتی ہے کہ جو فرض کریں اگر کسی بندے کو ہم نے آج ایک جگہ پر دیا تو روزانہ جب اس کو دیکھتے ہیں تو پھر لوگ اس کو جو ہیں کہ چلیے وہ پیسے دینے سے انکار کر جاتے ہیں کہ یہ تو بندہ سالوں سال سے ادھر ہی کھڑا ہے. تو اسی وجہ سے یہ جو گداگر ہوتے ہیں یہ اپنی جگہیں تبدیل کرتے رہتے ہیں. تو واجد اس کے گھر سے اس کو لیتا ہے نسیمہ بی بی کو, لیکن مقررہ ٹائم کے بعد جب وہ گھر نہیں آتی خاتون تو اس کا شوہر اور اس کی باقی فیملی والے اس کو تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ تلاش کرتے کرتے راولپنڈی کا علاقہ ہے مہوڑا مہوٹا, وہ اس جگہ پر پہنچتے ہیں. اور اس جگہ پر جب پہنچتے ہیں تو وہ خاتون یعنی وہ نسیمہ بی بی بیٹھی ہوتی ہے, اور اس کے آگے جو 14 ماہ کا بچہ تھا اس کی لاش پڑی ہوتی ہے. یعنی اس کے اپنے بچے کی اس کے آگے لاش پڑی ہوتی ہے, اور وہ خود بھی اس پر حملہ ہوا ہوتا ہے, اور وہ رو بھی رہی ہوتی ہے, اور اپنی وہ جو داستان ہے وہ بھی بیان کر رہی ہوتی ہے. ناظرین وہ داستان یوں بیان کرتی ہے, وہ کہتی ہے کہ میرے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی اس شخص نے, اس سفاک شخص نے بچے کو تقریباً چند فٹ کے فاصلے پر رکھا, کیونکہ 14 ماہ کا بچہ تھا. وہ بچہ بھوک سے, پیاس سے یا اپنی ماں کا جو لمس ہے اس کو حاصل کرنے کی خاطر وہ رو رہا تھا. تو وہ جو سفاک قسم شخص تھا وہ اس بچے کے رونے کو ڈسٹربنس محسوس کر رہا تھا. یعنی اس بچے کا جو رونا تھا وہ اس کو اچھا نہیں لگ رہا تھا. یعنی جو بندہ, وہ جو درندہ صفت انسان, یعنی وہ جو مزہ لے رہا تھا, اس کے اس مزہ لینے میں وہ جو بچہ رو رہا تھا وہ بیسیکلی ڈسٹربنس پیدا کر رہا تھا. تو اسی وجہ سے اس درندہ صفت انسان نے اس بچے کو مارا, چھریوں سے وار کیے, اور وار کرنے کے بعد پھر اس خاتون سے زیادتی کی, اور پھر زیادتی کرنے کے بعد پھر اس خاتون پر بھی مختلف قسم کے وار کیے. جب میں اب جو ویڈیو بنا رہا ہوں میری اطلاع کے مطابق اس خاتون کو متعلقہ ہسپتال میں داخل کرایا گیا, لیکن میری ریسرچ کے مطابق, میری اطلاع کے مطابق وہ خاتون بھی اب دم توڑ چکی ہے. ناظرین یہ ہے ریاست مدینہ, اور یہ ہے ریاست پاکستان, اور یہ ہے پیارا پاکستان جس کو ہم نے کلمہ تجربہ کی بنیاد پر بنایا تھا یا پھر کلمہ تجربہ کی بنیاد پر حاصل کیا تھا. ناظرین گداگری بالکل غلط پیشہ ہے, بالکل اس میں مافیا موجود ہے, لیکن آپ کو اس قسم کی ہرگز اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی گداگر کو پکڑیں اور اس کے بچے کے سامنے اس سے زیادتی کریں, بلکہ اس کے سامنے اس کے بچے کو موت کے گھاٹ اتاریں اور پھر اسی سے زیادتی کریں. یہ انسان کے روپ میں درندہ تو ہو سکتا ہے, بھرلے انسان نہیں ہو سکتا. ناظرین اس واقعے کا نوٹس لینا چاہیے. ٹویٹر پر یہ واقعہ جو ہے وہ ٹرینڈز میں آ رہا ہے. میں نے خود اس پر ٹویٹ کیا, مختلف جو عہدے داران ہیں جو حکومتی یعنی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں ان کو ٹیگ بھی کیا, لیکن ابھی تک تقریباً اس کو 2 دن جو ہیں وہ گزر چکے ہیں, لیکن ابھی تک اس پر کوئی کارروائی نہیں کی گئی اور اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. تو ناظرین اس قسم کے جو واقعات ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کے ضمیر کو جھنجھوڑ سکیں کہ ہم بطور مسلمان, بطور انسان کیا کرنے جا رہے ہیں اور ہمیں کرنا کیا چاہیے تھا. تو ناظرین یہ چھوٹی سی انفارمیٹو سٹوری تھی. تو آخر میں آپ سے گزارش ہے اگر آپ چاہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.